الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. فضیلت میں سارے رسولوں سے بڑھ کر کمالات میں وہ فرشتوں سے بڑھ کر کہیں بھی نہیں ہے کوئی ان کا ہمسر وہ شان محمد کے اللہ اکبر وہ شان محمد کے اللہ اکبر. الحمدللہ آج کی یہ بابرکت ختم نبوت کانفرنس انعقاد پذیر ہے جس کی صدارت جانشین نصیر ملت والدین حضور قبلہ پیر سید غلام نظام الدین جامع گیلانی قادری دامت برکات و مقدسیہ سجادہ نشین آستانہ عالیہ غوثیہ مہریہ گلڑا شریف فرما رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ان کا سایہ تمام اہل سنت پر قائم دائم فرمائے. اب میں انتہائی ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ ملتمس ہو رہا ہوں کہ اس کانفرنس کا باقاعدہ آغاز استاذ العلماء علامہ ابن علامہ حضرت مولانا برکات احمد چشتی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور نقابت کے فرائض سر انجام دے. آپ ایک بھرپور نعرہ لگا لیجئے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، نعرہ غوثیہ. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. الحمد لله، الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه كاملين أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صدق الله ومولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک بآواز بلند، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. حمد و ثناء
الله جل جلاله وعم نواله وأعظم شانه وتم برهانه، ولا إله غيره وحده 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 لا شريك له. كل تعريف توصيف حمد ثناء بڑیائی کبریائی زیبا اسے جو میری آپ ہم سب کی جانوں اور سانسوں کا مالک ہے، انگنت لا تعداد درود و سلام بر آقاہ خیر الانام، ساقی کوثر، شافع محشر، آقاہ دو جہاں، شفیع مجرماں، حامی بے کساں، حاجہ غریباں، مہ خوباں، شہنشاہ حسینہ، آقائی و مولائی، سیدی و مرشدی، حضرت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ و بارک و سلم، حضور پرنور سرکار کے دربار فیض گنجور میں اپنی محبتوں اور عقیدتوں کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد، نہایت ہی عزت و احترام، شرف اور مجد کے لائق سادات کرام، علماء اسلام، شمع رسالت کے پروانوں، ملت اسلامیہ کے جوانوں، آج کی یہ سالانہ عظیم الشان انٹرنیشنل ختم نبوت کانفرنس، جس کا باقاعدہ آغاز اللہ کے پاک کلام سے ہوا چاہتا ہے، قاری قرآن زینت القراء کو مائک پر دعوت دینے سے قبل میں تمام شرکائے تقریب مقدس سے عرض گزار ہوں کہ آپ احباب کو جہاں پر مناسب جگہ مل رہی ہے دائیں بائیں ٹہلنے کے بجائے آپ اس وقت عظیم الشان کانفرنس میں موجود ہیں. اس تقریب کا ایک وقار ہے، آپ سب جس مقام پر جلوہ گر ہیں، تشریف فرما ہیں، حاضر آئے ہیں، یہ آستانہ عالیہ مقدسہ غوثیہ مہریہ گولڑا شریف ہے. یہ وہ پاک درگاہ ہے جہاں پر شہزادہ شاہ جیلاں، فاتح قادیاں، رئیس المجددین، مامور بن الرسول، آیت من آیات اللہ، قطب عالم، حضرت سیدنا حاجہ پیر مہر علی شاہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے مزار پر انوار پر، آپ کے جوار رحمت پر آپ اس وقت سب حاضر آئے ہیں. لہذا اس درگاہ کے جو معمولات ہیں، نظم ہے، ڈسپلن ہے، روایات ہیں، ان کا ہر ایک فرد لحاظ رکھے گا، خیال رکھے گا، اور آداب کو اہمیت و فوقیت دی جائے گی. نعرہ ہر کانفرنس کی زینت ہے، جوش، جذبہ اور ولولے کے ساتھ نعرے کا جواب دینا آپ کا کام ہے، لیکن نعرہ بلند اس جگہ سے ہوگا. ہم مائک سے نعرہ بلند کریں گے، ضرورت کے مطابق وقت پر جب نعرہ اس مائک سے بلند ہو تو آپ نے پوری محبت سے، پوری عقیدت سے، پورے جوش سے، پورے ولولے کے ساتھ اس کا جواب دینا ہے. اور انشاءاللہ یہ تقریب دو حصوں میں ہونی ہے، پہلی نشست عصر کی نماز پر اختتام پذیر ہوگی، اور پھر نماز عصر
جماعت کے ساتھ ادا کی جائے گی اور نماز عصر کے بعد دوسری نشست کا آغاز ہوگا جو کہ مغرب تک اختتام پذیر ہونی ہے اور اس کے بعد بعد از مغرب جو روایت ہے جو حسب معمول طریقہ ہے ہمارا کہ حضرت قبلہ عالم حضور اعلیٰ کے مزار پر انوار پر انشاءاللہ مشائخ علماء سادات کرام اپنے محبتوں اور عقیدتوں کے ساتھ گل پاشی فرمائیں گے میں آج کی اس عظیم الشان پاکیزہ منور مقدس تقریب سالانہ انٹرنیشنل ختم نبوت کانفرنس کا آغاز کرنے کے لیے دعوت دے رہا ہوں فخر القراء زینت القراء لاہور کی سرزمین سے تشریف لائے داتا کی نگری سے آئے حضرت شاہ ابو المعالی قادری کی دھرتی سے آئے جناب قاری نعمت رشید صاحب وہ مائک پر تشریف لائیں گے اللہ جل جلالہ کے پاک کلام سے آج کی اس کانفرنس کا آغاز فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبي وكان الله بكل شيء عليما
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. ما شاء الله جزاكم الله. میں دعوت دے رہا ہوں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور بارگاہ غوثیت معاب میں منقبت کے لیے دربار عالیہ غوثیہ مہریہ گولرا شریف میں کلام پڑھنے والے احباب انہیں بڑی اچھی طرح جانتے ہیں درد کے ساتھ اور بہت ذوق و شوق کے ساتھ وہ کلام پاک پیش کریں گے سرکار کی بارگاہ میں اور حضور غوث پاک کی بارگاہ میں. محترم جناب حافظ افتخار علی صاحب اور محترم جناب حافظ طاہر نواز صاحب.
صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ کوئی دنیا عطا تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا
Yeah.
سنتا ہے تیری ہر عرض سنتا ہے خدا بغداد کے والی تیری ہر عرض سنتا ہے تیری ہر عرض سنتا ہے تیری ہر عرض سنتا ہے خدا بغداد کے والی تیری ہر عرض سنتا ہے خدا بغداد کے والی تیری ہر عرض سنتا ہے خدا بغداد کے والی تیری ہر عرض سنتا ہے خدا بغداد کے والی تیرے حق میں اٹھا دست دعا بغداد کے والی میرے حق میں اٹھا پیارے میرے حق میں اٹھا میرا میرے حق میں اٹھا میرا میرے حق میں اٹھا سونے میرے حق میں اٹھا پیارے میرے حق میں اٹھا دست دعا بغداد کے والی کشائی کر میری حاجت روائی کر میری مشکل کشائی کر میری حاجت روائی کر میری مشکل کشائی کر میری حاجت روائی کر میرے حاجت روا بغداد کے والی میرے مشکل کشا حاجت روا بغداد کے والی نام پر تکمیل تیرے نام پر تکمیل تیرے تکمیل ہے ہر کام کی میرے تیرے ہی نام سے ہے ابتدایا بغداد کے والی تیرا دادا حسن پرچم خلیفہ مصطفیٰ صورت تیرا دادا حسن پرچم خلیفہ مصطفیٰ صورت تیرا نانا شہید کربلا بغداد کے والی تیرا نانا شہید کربلا بغداد کے والی تو پہلے مصطفیٰ جامی تو پہلے مصطفیٰ جامی رہے سایہ فکن مجھ پر تو پہلے مصطفیٰ جامی تو پہلے مصطفیٰ جامی رہے سایہ فکن مجھ پر تو پہلے مصطفیٰ جامی رہے سایہ
شفیر زہرا ہاں حسن شفیر سیدا ہاں حسن شفیر زہرا مرتضی بغداد کے والی حسن شفیر زہرا میں دعوت دے رہا ہوں آج کی اس سالانہ انٹرنیشنل ختم نبوت کانفرنس کا مقدمہ پیش کرنے کے لیے میں عرض گزار ہوں جانشین شیخ القرآن حضرت علامہ پروفیسر ڈاکٹر محمد آصف ہزاروی صاحب مائک پر تشریف فرما ہوں گے اور آج کی اس انٹرنیشنل ختم نبوت کانفرنس کا مقدمہ پیش فرمائیں گے. بھرپور استقبال کیجئے گا. نعرہ تکبیر پورے جوش کے ساتھ اور پورے ولولے کے ساتھ. جو کانفرنس کا مزاج ہوتا ہے نعرہ کے حوالے سے اس کا اظہار بھرپور کرنا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, تاجدار ختم نبوت. دو دفعہ کہنا ہے زندہ باد, زندہ باد, تاجدار ختم نبوت. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله صدق الله العلي العظيم. حمد بے حد مر خدائے پاکرا, حمد بے حد مر خدائے پاکرا, آنکھ ایما داد مشتے خاکرا, مغز قرآن روح ایما جان دی, مغز قرآن روح ایما جان دی, ہست حب رحمت للعالمین. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا, حمد بے حد مر خدائے پاکرا, تمام تعریفیں, تمام ثنا, تمام حمد خاص اللہ تبارک و تعالیٰ دے واسطے. آنکھ ایما داد مشتے خاکرا, کہ جس نے اس مٹھی پر مٹی دے انسان نو دولت دے ایمان تو سرفراز فرمایا. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ جڑا اپنی ذات دے اندر بھی وحدہ لا شریک ہے, اپنی صفات دے اندر بھی وحدہ لا شریک. آنکھ ایما داد مشتے خاکرا, اس اللہ تبارک و تعالی نے سانو دولت ایمان تو سرفراز فرمایا. اور علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی ارشاد فرماندے نے, مغز قرآن روح ایما جان دی. قرآن پاک کا نچوڑ, قرآن پاک کا خلاصہ, قرآن پاک کا زمیمہ, قرآن پاک کا نتیجہ, مغز قرآن روح ایمان, اور ایمان دی روح جان دین. ادیان دے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نو جڑا سب تو زیادہ پیارا دین لگتا ہے وہ دین اسلام ہے. اس اسلام دی جان, ایمان دی روح قرآن پاک دا لبے لباب کیے, ہست حب رحمت للعالم. ساڑیاں محبتاں دے مرکز و محور آقا دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی
ذات بابرکت. الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے سانو اج پھر موقع عطا فرمایا ہے کہ اسی آقا دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے کار دے اندر گولڑا شریف بیٹھے ہوئے. اے کار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا ہے. اور جڑیاں شخصیات صدارت فرما رہی ہیں اور نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی آل پاک نے میزبان حضور دی آل پاک. میرے والد ماجد نے کئی دفعہ اتھے فرمایا فرماندے سن کہ میں اپنے پیران دے ہاتھ دو دفعہ چمنا ہوں. ایک واری اس واسطے چمنا کہ ساڈے پیر نے, ایک دفعہ اس واسطے چمنا اے ساڈے پیر نے, تے دوسری واری اس واسطے چمنا کہ انہاں دے رگ و ریشے خون مصطفیٰ پہ دوڑ. اس واسطے ساڈے واسطے اے بہت بڑا اعزاز ہے کہ اسی کالی کملی والے دے کارے چ بیٹھے ہوئے ہیں. اس کانفرنس دے میزبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی آل پاک کے, اور جس عقیدے دی تشہیر تجدید واسطے اور اس اتنے دلائل دینے واسطے علماء کرام تشریف لائے نے, وہ عقیدہ ختم نبوت دے. اس کا تعلق آقا دو جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے نال ہے. عقیدہ ختم نبوت جس طرح عقیدہ توحید تمام ادیان دا اساسی اور بنیادی عقیدہ ہے, اسی طرح عقیدہ ختم نبوت بھی تمام الہامی مذاہب دا اساسی اور بنیادی عقیدہ ہے. عقیدہ ختم نبوت عقائد ایمان دی بنیاد بھی ہے تے اس دی جان بھی ہے. اے عقیدہ ختم نبوت دنیا تے بھی سانو عزت ملی ہے تے اس عقیدے دے صدقے ملی ہے. برزخ وچ بھی عزت ملے گی تے اس عقیدے دے صدقے ملے گی. آخرت وچ بھی عزت ملے گی تے اسے عقیدے دے صدقے ملے گی. اسلام دا اے بنیادی عقیدہ لا نبی آبادی ز احسان خداس پرتا اے ناموس دین مصطفیٰ. اللہ تبارک و تعالی دا ساڑے ہوتے اے بہت بڑا احسان ہے, احسان عظیم فرمایا رب نے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سانو عقیدہ ختم نبوت عطا فرمایا. اے اللہ دا ساڑے تے بہت بڑا احسان اور پرتا اے ناموس دین مصطفیٰ اور دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضور دے دین دا امتیاز عزت شہرت عظمت اور عقیدہ دے اندر جڑی اللہ تبارک و تعالی نے عزت عطا فرمائیے وہ ایسے عقیدہ ختم نبوت تحت عطا فرمائی. محشر دے روز شفاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ملے گی عقیدہ ختم نبوت دے صدقے ملے گی. پوری امت محشر دے روز مختلف نبیاں دے دروازے تے جان گے, سارے آکھن گے اذهبوا الی غیری, جاؤ کسی اور دے دروازے تے چلے جاؤ. سارے آکھن گے ہر نبی ہر رسول اپنے دروازے تے آن والے نو آکھن گے اذهبوا الی غیری, جاؤ کسی اور دے دروازے تے چلے جاؤ. لیکن جدو چلدیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے دروازہ اقدس تے حضور دے در تے حاضر ہون گے, ساری امت اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس انداز نال پکارے گی عقیدہ ختم نبوت دے نال پکارے گی. انت رسول اللہ وخاتم الانبیاء, اے کالی کملی والیا اسی تواڈے در تے آئے ہاں تے تسی نبیاں دے سب تو آخر تشریف لیان والے, تسی آخری رسول ہو تسی آخری نبی ہو, اسی سارے دروازے تے گئے ہاں پر سانو کسی اور دروازے تے بھیج دیتا گیا. سارے دروازے تے آندیا آندیا اسی اس دروازے تے آئے ہیں, اس تو بعد ہور کوئی دروازہ ہے ہی نہیں, اس تو علاوہ اس تو بعد ہور کوئی دروازہ نہیں. امت بشد روز نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے در اقدس تے حاضر ہو کے بھی عقیدہ ختم نبوت اظہار کرے گی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر امت دی شفاعت فرمان گے.
جوتی کا ربو کا دس تو سا فتر داتھے پورے آس اسا اعلی حضرت گولوی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں جوتی کا ربو کا دس تو سا فتر داتھے پورے آس اسا جوتی کا ربو کا دس تو سا اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہاڈی داس تہاڈی شان تہاڈا مقام تہاڈا رتبہ ہے کہ رب نے جوتی کا رب کا داس تساں اللہ تبارک تعالی نے جڑا فرمانا والا سوف جوتی کا رب کا فطر تا اے محبوباں قریب اسی تانوں اتنا کچھ عطا کریں گے کہ تساں راضی ہو جانا ہے تے نبی علیہ السلام دا ناز ویکھو حضور دا انداز ویکھو حضور فرماندے نے اگر اے گل ہے تے پھر میں رب نال اودو راضی ہوواں گا جدو میری ساری امت دی بخشش فرما دیتی ہے فتح داتھی پوری آس اساں اور امت دی شانے اعلی حضرت فرما دے نے امت دی شانے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت دی خاطر اپنے رب دے نال راضی ہون گے الحمدللہ اسی خوش قسمت اللہ تبارک و تعالی نے سانو نبی عطا فرمائے نبی اعظم سانو رسول عطا فرمایا رسول اعظم اللہ نے سانو نبی عطا فرمایا نبی اعظم رسول عطا فرمائے رسول اعظم اللہ تبارک و تعالی نے سانو صحابہ دا خادم بنایا سانو صحابی او عطا فرمائے جڑے فاروق اعظم اور الحمدللہ ساڈا عقیدہ اسی سنی حنفیاں اللہ نے سانو جڑا امام عطا فرمایا امام اعظم عطا فرمایا اور اس تو بعد اللہ نے سانو جڑی جماعت جڑا گروہ عطا فرمایا او سواد اعظم اور اللہ تبارک و تعالی نے سانو ولیاں دا سردار عطا فرمایا جڑے غوث اعظم نے اور اس تو بعد اسی جس آستانے دے نال منسلک ہاں جنہاں دے ہاتھ وچ اساں ہاتھ دتا ہویا ہے جتھے اسی بیٹھا او اعلی حضرت کو نبی او مجدداں وچوں مجدد اعظم نے مرزا غلام احمد قادیانی مقابلے چ اعلی حضرت گولوی رضی اللہ تعالی نے دیوبندیاں نے اہل حدیث حضرات نے شیعہ حضرات نے بریلویاں نے تمام مکاتب فکر بلکہ تصوف دے تمام سلاسل دے رہنماں نے اعلی حضرت گولوی رضی اللہ تعالی نو اپنا مجدد منیا ہویا اس عقیدہ ختم نبوت دے اندر ساری امت مسلمہ نے اعلی حضرت گولوی رضی اللہ تعالی نو مجدد اعظم منیا سب نے اپنا قائد منیا اپنا رہبر رہنما اور امام منیا ہویا وے بہت سارے مجدد کلاندے نے کو جو نے جنہاں نو نقشبندی مجدد نہیں مندے کو جو نے جنہاں چشتی مجدد نہیں مندے لیکن اعلی حضرت گولوی رضی اللہ تعالی دی او ذات اقدس ہے جنہاں نو سارے نے اپنا مجدد منیا اور آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی نظر عنایت نظر کرم مرزا غلام احمد قادیانی دے حوالے نال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شخصیت نو اس میدان واسطے منتخب کیتا او اعلی حضرت گولوی رضی اللہ تعالی ذات اقدس ہے مامور من الرسول اور پھر آپ تے نقشے قدم تے چل جایا آپ دی آل پاک نے ہن تک موجودہ سجادہ نشین حضرات تک سب دیاں خدمات ختم نبوت دے مسئلے تے پوری اس صدی دے اندر جتنے بھی علماء کرام نے خدمات سر انجام دیتیاں انہاں سارے نیاں خدمات نوں ترازو دے ایک پلڑے چ رکھو مشائخ گولڑا سجیاں خدمات باری نکلن اور اس سلسلہ جاری و ساری ہے الحمدللہ بر صغیر پاک و ہند دے اندر مختلف آستانے تے ختم نبوت کانفرنس رکھت ہوندی ہے پر جڑی شان و شوکت اللہ تبارک و تعالی نے مشائخ گولڑا شریف نوں عطا فرمائیے آستان علیہ گولڑا شریف تے ہون والی جڑی کانفرنس نوں عظمت شان اور شوکت ملی ہے وہ کسے اور نوں نہیں ملی کیوں اس تے میزبان نبی دی آل پاک آن والے علماء کرام بھرپور انداز نال حضور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی عظمت شان رفت خصوصاً عقیدہ ختم نبوت تے اپنے دلائل پیش کریں گے اعلی حضرت گولوی آپ دی آل پاک اور اس تو بعد صرف اعلی حضرت گولوی نے چیلنج نہیں کیتا مقابلہ نہیں کیتا بلکہ چراغ گولڑا شاعر حق زبان
حضور خواجہ نصیر ملت رحمت اللہ تعالی پر پور میدان چ نکل کے صرف مرزا دی آلو ایتھے پاکستان دے اندر چیلنج نہیں کیتا باقی لوکاں وی چیلنج کیتا لیکن انہاں آکھیا جی ایتھے آ کے ساڈے نال مبالغہ تے مناظرہ کر حضور نصیر ملت رحمت اللہ تعالی نو اے فوقیت شان رفعت اثرے آپ نے بیرون ملک جا کے اوتھے بھی چیلنج کیتا اگر ہمت ہے تے علی دے بیٹے دے سامنے آ جا حق نصیر بلند وادل حق نصیر حق نصیر حق نصیر علی کا گھر بھی کیا گھر ہے جس گھر کا ہر ایک بچہ علی کا گھر بھی کیا گھر ہے جس گھر کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا ہے اگر ہو کربلا میں بغداد میں یا گولڑا میں ہو اگر ہو کربلا میں بغداد میں یا گولڑا میں ہو جہاں ہے وہیں شیر خدا معلوم ہوتا ہے نعرہ تکبیر بلند آواز نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ آستانہ علیا گورہ شریف ما علینا الا البلاغ المبین الحمدللہ یہ کانفرنس انٹرنیشنل ختم نبوت کانفرنس ہے بین الاقوامی کانفرنس ہے پاک سرزمین سے پنجاب اور سندھ کی دھرتی سے اس کانفرنس میں ہماری جماعت کے مقتدر اور نامور علماء کرام شامل ہیں اور شامل ہو رہے ہیں اسی طرح بیرون ملک سے یورپ کی سرزمین سے برطانیہ سے میری جماعت کے نامور اور مقتدر علماء کرام اس عظیم الشان کانفرنس کا حصہ بن رہے ہیں ناروے سے حضرت علامہ پیر سید اکرام شاہ صاحب اس کانفرنس میں تشریف فرما ہیں اور آپ کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے ناروے کی سرزمین میں بہت خدمات ہیں میں حضرت قبلہ شاہ صاحب کو اس کانفرنس میں خوش آمدید کہتا ہوں اور اسی کے ساتھ آج اس کانفرنس میں ہماری اس درگاہ معلی غوثیہ مہریہ گولڑہ شریف سے بڑا گہرا محبت اور عقیدت کا تعلق حضور نصیر ملت سیدی و سندی چراغ گولڑا پیر سید اشہ نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالی علیہ سے بڑا محبت بھرا تعلق یورپ بیلجیم سے تشریف لائے ہمارے قابل قدر مہمان میں ملتمس ہوں وہ مائک پر تشریف فرما ہوں آج کی اس سالانہ بین الاقوامی ختم نبوت کانفرنس سے خطاب فرمائیں اور بھرپور آپ نے استقبال کرنا ہے جناب حضرت علامہ مولانا مفتی عبداللطیف چشتی قادری دامت برکات القدسیہ بھرپور جوش اور جذبے سے استقبال فرمائیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ تاجدار ختم نبوت بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده ونسلی ونسلم علی رسوله الکریم
اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اعلم حیث یجعل رسالته صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین. کچھ لے کے اٹھو اہل صفا کے در سے، کچھ لے کے اٹھو اہل صفا کے در سے، یہ در قریب ہیں مصطفیٰ کے در سے، یہ در قریب ہیں مصطفیٰ کے در سے. ایمان، یقین، توحید و رسالت، ایمان، یقین، توحید و رسالت، سب کچھ ملتا ہے اولیاء کے در سے. اور کہتے ہیں وہ سر کی جن کے سر میں کچھ ہو، کہتے ہیں وہ سر کی جن کے سر میں کچھ ہو، پلواتے ہیں وہ جن کی نظر میں کچھ ہو، پلواتے ہیں وہ جن کی نظر میں کچھ ہو. کنگال کیا بھریں گے کسی کا کشکول، کنگال کیا بھریں گے کسی کا کشکول، دیتے ہیں وہ بھیک جن کے گھر میں کچھ ہو، دیتے ہیں وہ بھیک جن کے گھر میں کچھ ہو. حضرت گرامی قدر، آج کی یہ انٹرنیشنل سالانہ عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کانفرنس، جہاں آپ اور میں سب حاضر ہیں، پوری صدی گزر رہی ہے بلکہ گزر چکی ہے، حضور تاجدار گولڑا نے بر صغیر پاک و ہند کے اندر جو ختم نبوت کا عالم اٹھایا، جناب صداقت کے شہنشاہ، یار غار، یار مزار، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے، آج صدی گزر جانے کے بعد بھی آپ کے اس فیضان کا اثر سرزمین گولڑا پر نظر آ رہا ہے. آج حضور، جانشین حضور نصیر ملت، حضور قبلہ غلام نظام الدین جامی مدظ اللہ لالی نے یہ انٹرنیشنل تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کر کے پوری دنیا والوں کو یہ میسج دیا ہے، صرف بر صغیر پاک و ہند والوں کو نہیں، یورپ، امریکہ، آسٹریلیا اور دنیا کے تمام ممالک کے لیے یہ میسج ہے کہ یہ بھول نہ جانا کہ حضور تاجدار گولڑا اس وقت ظاہری دنیا میں موجود نہیں ہیں، لیکن یہ بتا دینا چاہتے ہیں وہ بے شک اس ظاہری دنیا سے پردہ کر گئے ہیں، ان کے جانشین آج بھی موجود ہیں اور ختم نبوت پر ہمیشہ پہرا دیتے رہیں گے. نہ صرف بر صغیر پاک و ہند کے اندر بلکہ یورپ کی سرزمین پر بھی حضور قبلہ غلام نظام الدین جامی مدرس اللہ العالی نے تمام مساجد کے اندر تمام علماء کرام کو یہ میسج دے رکھا ہے کہ جہاں کہیں بھی عقیدہ ختم نبوت کی ضرورت پڑتی ہے، گولڑے کی زمین اس کے لیے حاضر ہے. اور تمام گولڑوی حضرات حاضر ہیں اور آپ کا فیضان جاری اور ساری ہے. حضرات گرامی قدر، سنت صدیقیت کو زندہ کرتے ہوئے حضور تاجدار گولڑا نے یہ ہمیں سبق اور میسج دیا ہے کہ امت مسلمہ کی جو بقا ہے وہ اسی عقیدے کے اوپر ہے. اگر امت مسلمہ کا عقیدہ ختم نبوت کے اوپر ثابت، قائم اور دائم ہے، تو پھر سمجھو کہ امت مسلمہ ابھی زندہ ہے.
امت مسلمہ زندہ ہے اگر یہ عقیدہ موجود ہے، نمازیں پڑھنے والے ہیں، زکات دینے والے بھی موجود ہیں، روزے رکھنے والے بھی موجود ہیں، یہ ارکان اسلام ہمیں ضرور اپنانے چاہیے، لیکن نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھا، زکات اچھی، باوجود اس کے میں مسلمان ہو نہیں سکتا، نہ جب تک کٹ مروں شہ بتہا کی عزت پر، خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا۔ حضور نصیر ملت رحمت اللہ تعالی علیہ نے، میرے پیر و مرشد سیدی و سندی نے، اعلی حضرت نے جب لکھا کہ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہیں، ان فرائض کا ذکر نہیں کیا، تو حضور نصیر ملت نے ان فرائض کا ذکر کر کے پھر بتایا ہے کہ کیا جملہ فرائض ہیں اور پھر ثابت کیا ہوتا ہے۔ حضور نصیر ملت نے ثابت کیا کہ صوم و صلات کے سجود و رکوع ہیں، صوم و صلات کے سجود و رکوع ہیں، ہر شرع میں چند اہم الوقوع ہیں، ہر شرع میں چند اہم الوقوع ہیں، حب نبی نہ ہو، حب نبی نہ ہو تو سب لا نفو ہیں۔ پیر صاحب نے بتایا حب نبی نہ ہو یعنی عقیدہ ختم نبوت نہ ہو تو سب لا نفو ہیں۔ ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہیں، اصل الاصول بندگی استاجور کی ہے۔ اپنے وقت کے اعلی حضرت حضور نصیر ملت نے بتایا کہ کون سے جملہ فرائض انسان اپنی زندگی میں کرتا رہے، نمازیں پڑھتا رہے، روزے رکھتا رہے، حج کرتا رہے، زکاتیں دیتا رہے، وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن اگر عقیدہ ختم نبوت مضبوط نہیں ہے تو یہ سب لا نفو ہے، اصل الاصول بندگی استاجور کی ہے۔ یا نصیر، حضرات گرامی قدر، میں آخر میں یہ میسج دینا چاہوں گا، پاکستان تو ہمارا اپنا ملک ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہمارا اپنا وطن ہے، وطن عزیز ملک پاکستان کو اللہ تا صبح قیامت قائم اور دائم رکھے۔ یہاں تو ختم نبوت کے جھنڈے تاجدار گولڑا نے گاڑ دیے ہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اب پوری دنیا کے اندر فیضان گولڑا کو پہچانا ہے اور اس میسج کو عام کرنا ہے کہ دنیا کے کسی کونے میں بھی کوئی بدبخت اس کلمے کو اٹھائے تو ہم اس کی زبان بند کریں گے اور اس کو خاموش کروائیں گے، اس لیے کہ یہ ہمارا بنیادی عقیدہ ہے اور یہ بڑا حساس عقیدہ ہے۔ اگر ہم نے زندہ رہنا ہے اور امت مسلمہ کی زندگی چاہتے ہیں تو پھر ہمیں عقیدہ ختم نبوت کا ہمیشہ پاسبان رہنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ تاجدار گولڑا کے فیضان کو جاری اور ساری رکھے، قبلہ بابو جی رجپال کے فیضان کو جاری اور ساری رکھے، تمام ہمارے جو بزرگ حضور نصیر ملت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے فیضان کو اللہ جاری اور ساری رکھے، اور تمام سجادگان کو اللہ رب العزت اس مشن کو مزید آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین وما لی الا البلاغ۔ بہت خوب اور لاجواب خطاب فرمایا۔ میں دعوت دے رہا ہوں لودراں سے تشریف لائے، اور اس کے ساتھ بلکہ ہمارے محترم اور مکرم جناب حافظ غلام صدیق چشتی قادری، ان کی خصوصی فرمائش پر جناب حضرت علامہ مولانا شمس الدین شاہ صاحب، آپ کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ مائک پر تشریف لائیں اور آج کی اس عظیم الشان کانفرنس سے مخاطب۔
الحمد لولیه والصلاة على نبیه وعلى آله وصحبه المتأدبين بآدابه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا نبي الله کیوں عقیدت سے نہ میرا دل پکارے یا علی کیوں عقیدت سے نہ میرا دل پکارے یا علی جس کے ہیں مولا محمد اس کے ہیں مولا علی جس کے ہیں مولا محمد اس کے ہیں مولا علی اور جس گھڑی اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی ذرہ ذرہ با ادب ہو کر پکارا یا علی اور جن کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیر جن کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیر وہ حدیث مصطفیٰ کی روح سے ہیں مولا علی درگاہ عالیہ غوثیہ مہریہ مقدسہ گولڈن شریف میں حاضر ہونے والے تمام محبین معتقدین منسلکین یہاں پر کوئی بھی خطیب بن کے لیے نہیں آتا بلکہ یہاں پر ہر عالم ہر خطیب ہر بولنے والا تاجدار گولڈا سے کچھ لینے کے لیے آتا ہے آپ کے سامنے مسند صدارت پر جانشین حضور نصیر ملت عکس نصیر ملت پروردہ آغوش ولایت میری مراد حضور قبلہ صاحبزادہ سیدی و مرشدی پیر سید غلام نظام الدین جامی گیلانی قادری زیب سجادہ درگاہ عالیہ گولڈا شریف نے آپ کی جس طرح حضرت اعلیٰ کی قیادت میں اس وقت کے تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء صلحاء مشائخ اعظام نے جس طرح قبلہ عالم گولڈوی کو رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا قائد اپنا امام اپنا رہبر اپنا رہنما تسلیم کیا اور آپ کو اپنا قائد مانا جس طرح اس وقت کے تمام حضرات نے حضرت اعلیٰ گولڈوی کی قیادت میں سب چل پڑے اور ختم نبوت کے ایک عظیم الشان پلیٹ فارم پر جمع ہوئے اور تاجدار گولڈا قبلہ عالم کو انہوں نے اپنا امام تسلیم کیا آج کی یہ پروقار تقریب علماء مشائخ اعظام پاکستان اور باہر ممالک سے تشریف لے آنے والے علماء ہم سب حضور جامی گیلانی اطال اللہ حیاتہ کی قیادت میں آپ کو اپنا امام اپنا رہبر اپنا رہنما تسلیم کرتے ہیں کیونکہ جو حضرت اعلیٰ گولڈوی کی خدمات ہیں حضرات ہمارا ختم نبوت کے حوالے سے ہمارا قائد اور ہماری مرکزی قیادت کوئی مولوی نہیں کسی مدرسے سے کوئی تعلق رکھنے والا کوئی مولوی کوئی شیخ الحدیث کوئی پیر نہیں بلکہ ہمارا مرکزی قائد اور مرکز جو ہے ختم نبوت کے حوالے سے وہ کل بھی گولڈا شریف تھا وہ آج بھی گولڈا شریف ہی ہے حق نصیر اور قبلہ عالم تاجدار گولڈا آیت من آیت اللہ ممور من الرسول مجدد دین و ملت اعلی حضرت سیدنا پیر مہر علی شاہ
رضی اللہ تعالی عنہ، کیونکہ آپ شہزادہ غوث الورا بھی ہیں اور نور نظر مشکل کشا بھی ہیں، اے دیدہ حق بھی دیکھ ذرا کیا لم یزلی کے جلوے ہیں، در پردہ حضرت مہر علی سرکار علی کے جلوے ہیں، سرکار علی کے جلوے ہیں۔ تو میں عرض کر رہا ہوں اعلی حضرت قبلہ عالم کلوی رحمت اللہ علیہ کے بعد حقیقی وارث مہر علی، وارث علوم مہر علی، وارث فیضان مہر علی اور وارث فیضان قاسم مہر علی۔ حضور چراغ کولڑا، تصویر بابو جی، تصویر بابو جی، سیدی و مرشدی، آقائی و مولائی و ملجائی، چراغ کولڑا سیدنا حضور نصیر ملت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آپ نے اپنی علمی بساط سے اپنا سکہ منوایا، اور آج بھی ہم جب گولڑا شریف حاضر ہوتے ہیں تو یہ قبلہ عالم گولڑی اور حضور نصیر ملت کا تصرف نظر آ رہا ہے۔ یہ تصرف ایک دن کے لیے نہیں، ایک سال کے لیے نہیں، بلکہ قیامت تک یہ تاجدار گولڑا کا فیضان اور قبلہ عالم گولڑی کا یہ تصرف انشاءاللہ جاری رہے گا۔ تو یہ ختم نبوت کا سہرا کسی اور کے سر نہیں بلکہ تاجدار گولڑا کے سر ہے، اور آپ کے بعد آپ کے حقیقی وارث سجادہ نشینان گولڑا شریف حضور جامی جی لجپال اور آپ کے برادران نے آج ہم سب کو اکٹھا کر کے یہ ثابت کیا کہ ختم نبوت کا جو ہے وارث اور سہرا کسی اور کے سر نہیں بلکہ ہمارے آباؤ اجداد کے سر میں جاتا ہے۔ تو حضرات جی وقار، جس طرح حضور نصیر ملت چراغ گولڑا رحمت اللہ علیہ نے اپنے کلام میں ارشاد فرمایا، نہ آئے گا کوئی دنیا میں اب نبی ہو کر، چلے گا اب تیرے بابا کا نام یا زہرا، چلے گا اب تیرے بابا کا نام یا زہرا، اور تو بادشاہ ہے تو عالم کی ایک شہزادی، میں ایک فقیر تیری گرد راہ یا زہرا، اور ملے جو اس کی اجازت مجھے شریعت سے، تو تیرا تر ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا، تو تیرا تر ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا۔ نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، حق نصیب، حق نصیب، حق نصیب۔ واسر دعوانا الحمد، بہت لاجواب، خوبصورت، محبت برا، جوش، جذبے کے ساتھ خطاب فرمایا۔ میں دعوت دے رہا ہوں، دوست آپ تشریف رکھیں، سارے دوست بیٹھ جائیں۔ آج کی اس عظیم الشان کانفرنس میں برطانیہ سے ہمارے بہت سے مہمان شامل ہیں، محترم جناب حافظ محمد ریاض چشتی صاحب باٹلے سے تشریف لائے ہیں، اسی طرح حضرت علامہ مولانا شیخ محمد عمران عبدالی صاحب برطانیہ برمنگم سے آپ تشریف لائے، میں آپ کی خدمت میں عرض گزار ہوں کہ آپ مائک پر تشریف لائیں اور آج کی اس عظیم الشان کانفرنس کو اپنی محبتوں کا پیغام دیں اور بھرپور استقبال کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیداری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی
سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علی. صدر محفل، پیر طریقت، رہبر شریعت، جانشین حضور، نصیر ملت حضرت سیدی قبلہ پیر سید غلام نظام الدین جامی گیلانی قادری دامت برکات ملالیہ سجادہ نشین آستان عالیہ گلرہ شریف، جملہ صاحبزادگان آستان عالیہ گلرہ شریف، علماء کرام، سادات کرام، میرے بزرگ و عزیز ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری خوش نصیبی ہے کہ آج ایک بار پھر انٹرنیشنل تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں مجھے یہاں حاضری کا موقع ملا. حضرت قبلہ جامی سرکار ہمیشہ محبت فرماتے ہیں اور حکم فرماتے ہیں، الحمدللہ حکم کے مطابق حاضری ہوتی ہے. آج مجھے یہ حکم دیا گیا ہے کیونکہ یہ عالمی کانفرنس ہے اور اس کانفرنس کا تعلق پوری دنیا کے ساتھ ہے اور اس کانفرنس کا پیغام جو ہے لائف پوری دنیا میں جا رہا ہے، تو اس حوالے سے انگلش میں تو نے دو چار باتیں عرض کرنی ہیں، تو حکم پر عمل کرتے ہوئے ایک دو باتیں عرض کروں گا. فورچنیٹ پیپل ہوا سٹنگ ہیئر ٹوڈے ان دی شیڈ سایہ آف تاجدار گولرا سیدنا حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اینڈ ریجوئسنگ اپان دیٹ سکسیس وچ واز اٹینڈ بائی تاجدار گولرا، ہاؤ دے ڈیفیٹڈ مرزائیت، مرزا غلام قادیانی. وی آر آل ہیئر ٹو رینیو اور پیکٹ ود تاجدار گولرا رضی اللہ تعالی عنہ. وی شوڈ ریممبر دیٹ وین ایور اے ڈیفیکلٹ مومنٹ کیم اپان اسلام، وین ایور پیپل پوائنٹڈ فنگرز ٹوورڈز اسلام، وین ایور پیپل اٹیکڈ اسلام، دی فرسٹ پیپل ٹو اسٹینڈ اینڈ دی فرسٹ پیپل ٹو ڈیفینڈ اسلام واز دی فیملی آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اٹ واز دی فیملی آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو اپان ایوری اسٹیج ڈیفینڈڈ اسلام. لیٹس اسٹارٹ فرام دی سٹی آف مکہ. ان دی سٹی آف مکہ the prophet of Allah subhanahu wa ta'ala is preaching the message of Allah subhanahu wa ta'ala. One day it is the haram e kaaba. The prophet of Allah is prostrating in the court of Allah subhanahu wa ta'ala and the disbelievers come and throw rubbish upon the back of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. One small girl, masoom girl, comes and starts to remove that rubbish which was put on the back of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The question is, who was that little girl, who was that masoom girl who came and removed the rubbish which was thrown upon the back of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? It was none other than the blessed daughter of Rasulullah, khatoon jannat, Hazrat Sayyida Fatima az-Zahra salamullah alaiha. It was the daughter of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam who moved forward and cleared the back of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The support for Islam started from Hatun Jannat salamullah alaiha. Then in the land of Badr, who stood up against the kuffar, the mushrikeen? On one side it was Sayyid al-Shuhada, Hazrat Amir Hamza radiyallahu ta'ala anhu. With them was سید الاولیاء حضرت مولا مشکل کشا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ. Then 30 years after hijra, who gave the sacrifice
to unite the Muslim Ummah, to unite the Muslim community for Ittihad, for Ittifaq. It was the grandson of Rasulullah, Hazrat Hasan Mujtaba radiallahu ta'ala anhu. Then against Yazid in the land of Karbala, the one who sacrificed their lives, the one who sacrificed everything for the uplift of Islam, for the flag of Islam, for the teachings of Rasulullah, for the practices of Rasulullah. Who were they? It was the family of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. It was the family of Rasulullah in the leadership of Imam Ali Maqam, Hazrat Imam Hussain radiyallahu ta'ala anhu. Let's continue. On the land of Hind, where people were idol worshippers, who came with the flag of Islam? Who stood up for Islam? Who stood up for the teachings of Islam? It was Hazrat Khwaja Ghareeb Nawaz Muinuddin Chishti Ajmeri radiyallahu ta'ala anhu. Then on the land of Baghdad, Shah Jilan, the leader of all the friends of Allah, the leader of all the saints of Allah, Sayyid al-Awliya, Ghawth al-Azam, Shaykh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, who stood for the message of Islam. Thousands of followers, millions of followers around the world. This muhabbat continues, these sacrifices continue, and if we come onto the land of Golra Sharif, we see that same message was conveyed by Tajidare Golra, Hazrat Sayyidana Peer Meher Ali Shah Sahib Rahmatullah Alayh. That same message, and we have to say, Imam Ahmad Raza said, Teri Nasle Paak Mein Hai, Bacha Bacha Noor Ka, Tu Hai Aine Noor Tera Sab Gharana Noor Ka. That same message is being continued today by the Sahibzadagan of Golra Sharif. The message of the love of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. The message of the ishq of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. The message of defending the honor of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is still being continued today by the family of the Prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. We are fortunate to be here today. And let's finally understand this fact that Golra Sharif, my time has finished, Golra Sharif is not a khanqah just based in Islamabad. The message of Golra Sharif is not only for Pakistan. The message of Golra Sharif is not only for Asia. The message of Golra Sharif is for the entire world. Why? Because the message of Golra Sharif is the message of love. The message of Golra Sharif is the message of peace. The message of Golra Sharif is the message of unity. The message of Golra Sharif is the message of tolerance. The message of Golra Sharif is the message of the love of the family of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam and the respect of the companions of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. We gain the noor of Shariat from Golra Sharif. We attain the noor of Tariqat from Golra Sharif. We attain the noor of guidance from Golra Sharif. We attain spiritual ranks from Golra Sharif. Hence why Huzur Nasir Millat said, Tashriye Shariyat o Tariqat ye hai. Tashriye Shariyat o Tariqat ye hai. Aktab o Auliya ki Sunnat ye hai. Taaleem e Rasool par chalna chalana Sajjada Nashini ki Haqeeqat ye hai. Astana e Aliya Golra Sharif has given us a platform to come and learn and spiritually uplift ourselves and to strengthen our beliefs, strengthen our aqidah. I am once again grateful. May Allah subhanahu wa ta'ala accept this gathering, and may Allah make this gathering a source of blessing and a source of forgiveness for all of us. Jazakumullah khairan fi ddarain wa ma aliyya. MashaAllah, bahut khubsurat la jawab khitab farmaya. Bartaniya, Birmingham ki ek muassir awaz, zordar message diya. Main ab multamis ho raha hoon. ہماری جماعت کے نامور عالم دین بہترین استاذ مدرس اہل سنت کے چمن کی بہار مفتی اسلام حضرت علامہ مولانا مفتی محمد
چمن زمان قادری صاحب آپ سکھر سے تشریف لائے ہیں. میں آپ کی خدمت میں عرض گزار ہوں کہ آپ مائک میں مائک پر تشریف فرما ہوں اور آج کی اس عظیم الشان سالانہ ختم نبوت کانفرنس کے شرکا سے مخاطب ہوں بھرپور استقبال. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبسم اللہ وحامدا ومحمدا مسلیا ومسلما محمدا. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل وسلم علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأولاده وبارك وسلم. لا نبی بعدی ز احسان خدا است، لا نبی بعدی ز احسان خدا است، پردائے ناموس دین مصطفیٰ است. لائق صد عزت و تکریم سامعین ذی قدر، علماء، سادات کرام، بالخصوص صدر محفل رونق بزم حضرت قبلہ جانشین حضور نصیر ملت پیر سید غلام نظام الدین جامی داما ذلہ و داما اقبالہ، آج کی یہ پر رونق اور باوقار نشست جس کا تعلق اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ کے ساتھ ہے، برادران اسلام، ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم اس عقیدہ کی اہمیت اور دیگر اسلامی عقائد سے اس کی انفرادیت اور امتیازی حیثیت کو سمجھیں. بنیادی طور پر کوئی بھی مذہب چند عقائد پر مبنی ہوتا ہے، اعمال اور فروع کی وہ حیثیت نہیں ہوتی جو کسی بھی مذہب میں معتقدات کی حیثیت ہوتی ہے. اسلام بھی چند عقائد کے مجموعے کا نام ہے. اس کے اندر عقیدہ توحید ہے، ایمان بالرسالت، ایمان بالکتب السماویہ، ایمان بالانبیاء والرسل، ایمان بالملائکہ، ایمان بالقدر خیره و شره من اللہ. ان چیزوں کا مجموعہ اسلام ہے، ایمان ہے. لیکن اگر ہم غور کریں تو نظریہ ختم نبوت باقی نظریات، باقی عقائد سے ایک جداگانہ حیثیت رکھتا ہے. اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ دین اسلام ہو یا کوئی بھی دوسرا دین ہو، اس کی بقا، اس کے دوام، اس کے لیے چند چیزیں ضروری ہیں. اگر وہ دین منسوخ ہو جائے، اس دین کے بعد کوئی نیا دین آ سکے، تو
تو اب اس دین کی بقا، یہ دین دنیا میں آیا لیکن باقی نہ رہ سکا، دین کی بقا کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ کبھی منسوخ نہ ہو۔ تو اسلام کی بقا، اگرچہ اس کے لیے عقیدہ توحید ضروری، ایمان بالرسالت ضروری، ایمان بالملائکہ ضروری، دیگر عقائد و نظریات بھی ضروری ہیں، لیکن حقیقت میں نظریہ اسلام، دین اسلام، مذہب اسلام، اس کی بقا نظریہ ختم نبوت کے تحفظ میں مضمر ہے۔ اگر نظریہ ختم نبوت معاذ اللہ ثم معاذ اللہ اس پر کوئی حرف آتا ہے تو تمام تر دینیات ان پر سے اعتماد اٹھ جائے گا، اس لیے کہ اگر نئے نبی کا تصور موجود ہو تو نیا نبی آ کر نئی تعلیمات اور نئی افکار اور نئے نظریات، ایک نئی شریعت پیش کرے گا، تو نئی شریعت آ کر پچھلی شریعت کے اندر اپنی مرضی کی جو مناسب تبدیلیاں ہوتی ہیں وہ کر دیتی ہے۔ تو اسلام کی بقا، اسلام کے تمام نظریات، تمام عقائد، اعمال، ان کی بقا نظریہ ختم نبوت کے تحفظ میں مضمر ہے۔ اگر یہ نظریہ، اس کی حفاظت ہوتی رہے، یہ نظریہ برقرار رہے، تو اسلام کے سارے نظریات کی حفاظت ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر ایک اس نظریہ کی پہرے داری چھوڑ دی جائے تو باقی نظریات پر اگرچہ کئی فوجیں کھڑی کر دی جائیں، جب بھی ان کی حفاظت نہیں ہو سکتی جب تک کہ نظریہ ختم نبوت کی حفاظت نہ کی جائے۔ دوسری وجہ، اس نظریے کی باقی نظریات سے انفرادیت اور یگانگت کی یہ ہے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے توحید سکھائی، دیگر ایمانیات سکھائیں، لیکن کسی نظریہ کو سکھانے کے بعد یہ نہیں فرمایا کہ یہ وہ نظریہ ہے جس کے مخالفین اٹھ کے کھڑے ہوں گے اور اس نظریہ کو باطل کرنے کے لیے وہ اپنی فوجیں بنائیں گے، دعوی کریں گے۔ ایک نظریہ، تمام نظریات اسلامیہ میں ہمیں نظر آتا ہے جس کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرے بعد 30 لوگ ایسے ہوں گے جو آ کر ثلاثون کذابون دجالون یزعم کلہم انہ نبی لیکن لا نبی بعدی او کما قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ 30 ایسے لوگ آئیں گے جن میں سے ہر شخص سے دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے لیکن وہ کذاب ہوگا، وہ دجال ہوگا، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے مجھے خاتم الانبیاء اور خاتم النبیین، خاتم المرسلین بنا کر بھیجا ہے، میرے بعد کوئی بھی نیا نبی نہیں آ سکتا۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے، باقی نظریات اپنی جگہ پر، لیکن کسی نظریے کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں فرمایا کہ اس نظریہ کے خلاف کچھ لوگ اٹھ کے کھڑے ہوں گے اور الوہیت کے دعوے دار ہوں گے وغیرہ وغیرہ۔ دجال سے پہلے کوئی بھی شخص ایسا نہیں ہوگا جو الوہیت کا دعوے دار ہو، لیکن اس سے پہلے ان گنت ایسے لوگ اس امت میں آئیں گے جس کی خبر میرے آقا نے دی، بتا دیا کہ 30 لوگ آ کر نبوت کے دعوے دار ہوں گے۔ اور غلاموں سن لو، یہ بات جان لو کہ اللہ رب العالمین نے مجھے آخری نبی بنا کر بھیجا ہے، آخری رسول بنا کر بھیجا ہے، میرے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، کوئی رسول نہیں آ سکتا۔ اور پھر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے عملاً اس عقیدے کی حفاظت خود بھی فرمائی۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے، بعض نظریات میں تھیوری دے دی جاتی ہے لیکن پریکٹیکل موجود نہیں ہوتا، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے تھیوری بھی دی اور اس سلسلے میں اپنا عمل، اپنا کردار وہ بھی امت کے سامنے رکھا۔ جب مسیلمہ کذاب میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار اقدس میں آیا، اس نے وعدہ کیا کہ میری اتنی بڑی قوم ہے، یہ آپ پر ایمان لے آئے گی، ہم آپ کے دست و بازو بنیں گے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آپ کے نام پہ جان دیں گے، سر کٹوائیں گے، لیکن ہمارا تقاضا یہ ہے کہ تقسیم کر دیجئے،
آدھا معاملہ آپ رکھ لیجئے، آدھا حصہ مجھے دے دیجئے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک ہاتھ کے اندر ایک چھڑی تھی، کھجور کی شاخ تھی۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر تو مجھ سے اس شاخ کا تقاضا کرے، تو کہتا ہے نبوت کے نام پر تمہیں 50% کا، 50% کا میں شریک بنا لوں، تو اگر مجھ سے اس چھڑی کا تقاضا کرے تو میں تمہیں یہ چھڑی دینے کو تیار نہیں ہوں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بتا دیا نظریہ ختم نبوت میں کسی طرح کا، کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ اور میں گفتگو کے اختتام سے پہلے ایک اہم مسئلہ کی جانب سب دوستوں کی توجہ، دوست متوجہ ہیں، اہل علم متوجہ ہیں، لیکن بعض لوگوں کا یہ اعتراض ہوتا ہے، عیسائی بھی اپنے نظریات رکھتا ہے، یہودی اپنے نظریات رکھتا ہے، لیکن ختم نبوت کے منکروں کے ساتھ کے خلاف اہل اسلام کا ایک مخصوص رویہ ہے، یہ رویہ یہود کے مقابل دیکھنے میں نہیں آتا، یہ رویہ نصارا کے مقابل دیکھنے میں نہیں آتا، یہ رویہ ہنود کے مقابل دیکھنے میں نہیں آتا۔ تو کیا وجہ ہے یہ رویہ ختم نبوت کے منکرین کے خلاف اس قدر جو متبادل رویہ ہے، امتیازی سلوک ہے، یہ کیوں کیا جاتا ہے؟ تو اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ یہ رویہ بھی ہمیں مصطفیٰ کریم نے سکھایا ہے۔ یہ رویہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی حیات مبارکہ میں ہمیں سکھایا گیا تھا۔ میں حضور کے دو خطوط کے ابتدائی کلمات کا ذکر کرتا ہوں۔ ہیراکل جو روم کا بادشاہ تھا، عظیم روم تھا، وہ نصرانی تھا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی جانب خط لکھا، اس کی ابتدا ان الفاظ کے ساتھ ہوتی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من محمد الرسول اللہ الہ ہیراکل عظیم الروم۔ یہ جملہ قابل توجہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من محمد الرسول اللہ الہ ہیراکل عظیم الروم۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہیراکل کی جانب خط لکھا، ہیراکل کا نام لکھا، اس کا لقب اور عہدہ عزت کے ساتھ ذکر کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام عزتیں دینے آئے تھے، معاذ اللہ عزتیں مٹانے نہیں آئے تھے، اس لیے الہ ہیراکل عظیم الروم لکھا۔ لیکن مسیلمہ قذاب نے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جانب جب خط لکھا، تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس خط کا جواب ان الفاظ میں دیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من محمد الرسول اللہ الہ مسیلمہ القذاب۔ ایک جانب من محمد الرسول اللہ الہ ہیراکل عظیم الروم، دوسری جانب من محمد الرسول اللہ الہ مسیلمہ القذاب۔ ہیراکل بھی مسلمان نہیں ہے، مسیلمہ بھی مسلمان نہیں ہے، ہیراکل وہ شخص ہے جو حضرت عیسیٰ کو ابن اللہ مانتا ہے، لیکن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کی جانب خط لکھتے ہیں، اسے عظیم الروم لکھتے ہیں، روم کا بڑا، روم کا بادشاہ لکھتے ہیں، لیکن جب بات ختم نبوت کے منکر کی آتی ہے تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ نہیں کہتے وہ بنی حنیفہ کا بڑا ہے، وہ اپنے علاقے کا سردار ہے، یا اس کی یہ حیثیت ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے الہ مسیلمۃ القذاب کہہ کر قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے اپنے عمل سے، اپنے کردار سے یہ بتا دیا کہ غیر مسلم کوئی بھی ہو، وہ ایک مخصوص سلوک کا وہ مستحق قرار پاتا ہے، یہ ایک اپنی جگہ مسئلہ ہے، لیکن جو شخص تمہارے دین، تمہارے مذہب، تمہارے اسلام، تمہاری شریعت اس کی جڑوں کو اکھاڑ کے پھینکنے کی کوشش کرے، وہ کسی قسم کی نرمی کا روادار نہیں ہے، اس کے ساتھ اسی کے انداز میں تخاطب ضروری ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، رب کریم حضور سیدنا پیر میر علی شاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے آستان کو تا قیامت سلامت رکھے، اس کے فیض کو ہمیشہ جاری و ساری رکھے، آمین۔ بحرمت النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ ماشاءاللہ، فکر انگیز خطاب۔ میں دعوت دے رہا ہوں، کراچی سے تشریف لائے
حضرت علامہ مولانا مفتی نوید عباسی صاحب، آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آج کی اس عظیم الشان سالانہ بین الاقوامی ختم نبوت کانفرنس کے شرکا کو اپنا خوبصورت میسج دیں. بھرپور استقبال کیجئے، بہت دور کا سفر کر کے تشریف لائے ہیں. نعرہ تکبیر، بہت ڈھیلا ڈالا یہ نعرہ ہے، اور الحمدللہ بڑا زوردار قسم کا اجتماع ہے. جہاں تک میری نگاہ جا رہی ہے، ہر طرف الحمدللہ یہاں پر شمع رسالت کے پروانے موجود ہیں. تو اپنے جوش کا، جذبے کا، ولولے کا بھرپور اظہار کیجئے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت. نحمد نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. امنت باللہ، صدق اللہ مولانا العظیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین. بنا کے تاج کو کاسا ادھر سے گزرے ہیں آقا، جو تاجدار بھی تیرے سنگے در سے گزرے ہیں. اور ہم نے تو اسی خیال سے مدینے کی ہر گلی چومی کہ نہ جانے آقا آپ کدھر سے گزرے ہیں. اور جو کوئی میرے حضور کا در ڈھونڈنے نکلتا تھا، پتا بتاتی تھی خوشبو کہ آقا آپ ادھر سے گزرے ہیں. سامعین گرامی قدر، آج ہم سب آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے حوالے سے درگاہ مقدسہ مطہرہ منورہ گولڈہ شریف میں موجود ہیں. اس عظیم شخصیت کی بارگاہ میں کہ جنہوں نے ختم نبوت کا دفاع کر کے بتایا کہ نبی علیہ السلام کی ختم نبوت کا دفاع کس طرح کیا جاتا ہے، اس تاجدار گولڈہ کے قدموں میں بیٹھ کر آج ایک مرتبہ پھر اس بات کو دہرایا جا رہا ہے کہ ہم حضرت تاجدار گولڈہ کے دیو ہے سبق کو بھولے نہیں ہیں، ان کے بتائے ہوئے نظریے کو ہم نے فراموش نہیں کیا. آج سے اگر 122 سال پہلے حضرت تاجدار گولڈہ نے امت مصطفیٰ کو بیدار کر کے دشمنان دین کا کلا کما کرنے کے لیے لوگوں کو جمع کیا اور سب نے آپ کو اپنا قائد، رہبر، رہنما مانا، اور آپ نے صحیح معنوں میں نبی علیہ السلام کی ختم نبوت کا دفاع کیا. تو آج 122 سال کے بعد بھی امت محمد پورے شرق و غرب سے توجہ کیے ہوئے ہیں اس عظیم شخصیت کے مزار کی طرف کہ اب بھی اگر کوئی کڑا وقت ہوگا تو رہنمائی حضرت تاجدار گولڈہ کے دربار سے ہی میسر آئے گی. اس لیے سامعین گرامی قدر، آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کیپیٹل ہے، اور اس کیپیٹل کے بننے سے بہت پہلے، اس ملک کے بننے سے بہت پہلے آپ نے اس مقام پر ڈیرا لگا کر اس کیپیٹل کے کنارے بیٹھ کر یہ تحفظ فراہم کر دیا تھا کہ یہ ملت اسلامیہ، اسلامی جمہوریہ پاکستان یہ بنے گا تو اس ملک میں نظریہ چلے گا، تو کالی کملی والے آقا کا نظریہ چلے گا. یہاں نبی علیہ السلام کی ختم نبوت کے باب میں کوئی بات برداشت نہیں کی جا سکے گی. اس لیے حضرات عزیز احتشام، حضرت تاجدار گولڈہ
سیدنا پیر مہر علی شاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واقعتاً مجدد اعظم ہے، اور مجدد اعظم ہوتا ہی وہ ہے کہ جو اس زمانے میں ہو جس زمانے میں فتنہ بڑا ہو، اور جتنا بڑا فتنہ ہوتا ہے پروردگار اتنا بڑا مجدد اس فتنے کی سرکوبی کرنے کے لیے بھیجتا ہے۔ اور یہ اتفاقی مسئلہ ہے کہ حضرت تاجدار گونڈلہ کے زمانے میں مرزا غلام احمد کا فتنہ یہ امت کا سب سے بڑا فتنہ مانا جاتا ہے، اور اس فتنے کے مقابل حضرت تاجدار گونڈلہ کو امت مصطفیٰ کا سب سے بڑا مجدد کہا جاتا ہے، کہا نہیں جاتا بلکہ سب سے بڑے مجدد حضرت تاجدار گونڈلہ سیدنا پیر مہر علی شاہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور اس میں کوئی دو رائے ہرگز نہیں ہے۔ اور آج کی ختم نبوت کا یہ پیغام اس آستانہ عالیہ سے یہ جا رہا ہے شرق سے غرب تک، جہاں ختم نبوت کے حوالے سے نوجوان نسل کو منتشر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہمارے کالجز، ہمارے یونیورسٹیز اور ہمارے اداروں میں طرح طرح کی فکریں تر آئی ہیں۔ اصل میں بات یہ ہے کہ ہم جتنا چاہے پیچھے ہٹنے کی کوشش کریں گے، تاجدار گونڈلہ کی فکر ہمیں پیچھے ہرگز ہٹنے نہیں دیتی، اور ہمارا پیغام اور نظام اور اس آستانے کا پیغام اور نظام یہ ہے کہ تم سب برداشت کر لو، جب نبی علیہ السلام کی ختم نبوت کا معاملہ آئے تو اس پر کوئی حرف برداشت نہ کرنا۔ ہم کل بھی اس معاملے کے لیے تیار تھے، اور آستانہ عالیہ گونڈلہ پر آج ہمیں ایک مرتبہ پھر اس بات کا اعادہ کر رہے ہیں کہ اللہ کی عزت کی قسم، ختم نبوت کے لیے ہمارا تن من تن سب کچھ قربان کرنے کے لیے ہم ہر وقت ہر لمحہ ہر لحظہ ہر آن تیار ہیں۔ اور نبی علیہ السلام کی ختم نبوت کے لیے حضرت قبلہ جامی گیلانی دامت برکاتہم القدسیہ کی قیادت میں ہم ایک ہیں، اور انشاءاللہ اس مسئلے کے لیے ہم ایک ہی رہیں گے، اور ختم نبوت پر ہم کوئی بات ہرگز برداشت نہیں کریں گے۔ اللہ رب العالمین مجھے آپ کو اور ہم سب کو ختم نبوت کے دفاع کے لیے ہم وقت قبر بستہ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ماشاءاللہ زوردار خطاب فرمایا۔ میں دعوت دے رہا ہوں آج کی ہماری اس کانفرنس کے مہمان گرامی، منفرد انداز بیان، میٹھا لب و لہجہ، مبلغ مودت آل ابا، فخر السعادات حضرت علامہ مولانا پیر سید محمد طیب گیلانی صاحب، آپ کی خدمت میں عرض گزار ہوں، آپ اسٹیج پر تشریف لائیں۔ اس عظیم الشان کانفرنس کے شرکا کو اپنی محبتوں کا پیغام عنایت فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حوثیہ، تاجدار ختم نبوت، یہ پورے جوش و جذبے کے ساتھ ہونا چاہیے۔ محسوس ہو کہ ہم ختم نبوت کانفرنس میں بیٹھے ہوئے ہیں، تاجدار ختم نبوت۔ سچی بات ہے، مجھے تو ابھی بھی مزہ نہیں آ رہا۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد،
فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم انتہائی عزت و شرف کے لائق زیب و زینت مسند صدارت حضور قبلہ پیر سید غلام نظام الدین جامی صاحب دیگر سادات گولڑا مقدسہ اور ذی شرف مشائخ اعظام علماء کرام ہماری خوشبختی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے حوالہ سے اس مرکزی پلیٹ فارم پہ ہم حاضر خدمت ہیں. نبوت کے لیے چند صفات لازمہ ہوتی ہیں جو لازمی طور پہ اللہ کی طرف سے اللہ رب العالمین نے اپنے انبیاء کو عطا فرمائی ہوتی ہیں. ان میں سے یہ جو بدبخت کذاب ملعون مرزا قادیانی تھا اس میں جب ہم یہ دیکھتے ہیں تو ہر طرح سے یہ ہماری آنے والی نسلیں, یہ علماء تو تشریف فرما ہیں, بہت سارے نوجوان حضرات, اور یہ ہر جگہ پہ چونکہ پیغام جا رہا ہے وہ بھی سماعت فرما رہے ہیں اور سنیں گے, اس لیے اس سٹیج سے یہ باتیں, اس لیے گولڈا شریف کے اس عظیم درگاہ سے یہ میسج کنوے کیا جا رہا ہے. تو نبی کے لیے خاندان کا شرف اور عزت اور خاندانی طور پر اس امت میں روئے زمین میں سب سے معزز خاندان کا ہونا بھی ضروری ہوا کرتا ہے. تو رسول معظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یہ کمپیریزن نہیں ہے, موازنہ نہیں ہے, کہاں امام الانبیاء اور وہ بدبخت ملعون اور کذاب کہاں, لیکن یہ اس کے حوالہ سے ہے صرف کہ وہ بدبخت کس پست خاندان سے ہے اور اس دور میں بھی روئے زمین پر رسول اللہ کا خاندان بھی موجود ہے. جب ایسے شرف اور کمال رکھنے والا خاندان موجود ہو تو پھر ایک مرزا وہ کہاں اور کس کھیت کی مولی ہے کہ وہ اٹھ کے اتنے بڑے دعوے کا حامی ہو سکے. اور دوسرے نمبر پر ان صفات لازمہ میں سے آزاد ہونا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے. تو یہ جو مرزا بدبخت اور ملعون اور کذاب تھا یہ تو ان کا غلام تھا جن سے بدتر غلامی کسی کی ہو بھی نہیں سکتی. کوئی کسی بڑے آدمی کا غلام ہوتا ہے, کوئی کسی بڑے آدمی کا غلام ہوتا ہے, یہ بدبخت تو کفار کا غلام بن کے اور ان کا ایجنٹ بن کے مسلمانوں پر ان کو مسلط کرنے کی ایک ناکام کوشش کی گئی. تو اس کا کلا کما کیسے ہوا وہ میں اپنے آخری الفاظ میں عرض کروں گا. تو احباب گرامی, پھر ان صفات لازمہ میں سے بہت ساری, ان کا اخلاق عمدہ ہو, ایک بہت ہی خوبصورت صفت کہ اس کا مرد ہونا بڑا ضروری ہوتا ہے. مرد ایک میل اور فی میل کے اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. ایک مرد سے مراد یہ ہے کہ مرد اس کو کہتے ہیں جو میدان میں ڈٹ کے کھڑا ہو سکے. مرد اس کو کہتے ہیں جو میدان میں ڈٹ کے کھڑا ہو سکے. تو احباب گرامی, یہ بدبخت, اس کی مردانگی کا بانڈا تو اسی وقت پھوٹ گیا تھا کہ جب ابو طالب علیہ السلام کا ایک پوتا تاجدار گولڑا حضور پیر مہر علی میرے حضرت تاجدار حل عطا مولا مرتضی شیر خدا کا نور نظر بغداد والی سرکار کا وارث کھڑا ہو کے میدان میں للکار رہا تھا مرزا جرت ہے تو آ. تو اس وقت پھر کائنات نے, آسمان کی آنکھ نے دیکھا کہ لوگوں آج بھی اگر کسی نے مرد دیکھنا ہو تو گولڑے کا تاجدار مردانگی کی پوری آب و تاب کے ساتھ کھڑا. تو یہ اس لیے, اس نے کیا, اس میں کیا مردانگی تھی. اور اس لیے احباب گرامی میں یہ بات عرض کر دوں, میرے والد مکرم پیر سید جماعت علی شاہ صاحب گیلانی فرمایا کرتے تھے کہ سادات کو دو ایسے فخر میسر ہیں کہ جس طرح قرآن کریم تو ہر کوئی پڑھتا ہے, فلاں قاری صاحب نے بڑی اچھی تلاوت کی,
فلاں نے بڑی اچھی تلاوت کی، لیکن سیدوں کو یہ فخر حاصل ہے کہ یہ سید کہہ سکتے ہیں، یا پھر سادات کے غلام یہ فخر کر سکتے ہیں کہ جو تلاوت نوک نیزہ پر علی کے بیٹے نے کی ہے وہ نہ پہلے کسی نے کی تھی نہ بعد میں کوئی کر سکے گا، وہ تلاوت منفرد ہے. اور دوسری مردانگی کی بات، مرد وہ ہوتا ہے جو کسی جابر حکمران کے سامنے کھڑا ہو کر کلمہ حق کہہ سکے. تو احباب گرامی، سادات کو یہ فخر حاصل ہے کہ اس یزید پلید کے دربار میں کھڑے ہو کر علی کی بیٹی، اگرچہ بظاہر وہ عورت تھی، بظاہر وہ مرد نہیں تھی، لیکن یہ مرد کے صفات ہوتے ہیں، یہ خصائل مردانگی ہوتے ہیں کہ جابر حکمران کے سامنے کلمہ حق کہہ سکے. اور جو کلمہ حق سیدنا مولا علی کی اس لخت جگر نے وہاں پر کھڑے ہو کر کہا، وہ بھی بتا دیا کہ مردانگی ہے اصل میں ابو طالب کے گھر کی. تو اس لیے احباب گرامی، یہ تاجدار گولڑا رحمت اللہ تعالی علیہ، حضور پیر میر علی شاہ صاحب رضی اللہ تعالی عنہ کی درگاہ پہ آنے والوں، یاد رکھیے گا کہ یہ جو نبوت والا سلسلہ ہے، میں بس اپنی بات یہاں پہ بلا ختم کرنے لگا ہوں. جو انگلش میں میرے صاحب تقریر فرما رہے تھے، گفتگو فرما رہے تھے، میسج دے رہے تھے، اسی کا ہی خلاصہ میں عرض کرنے لگا ہوں کہ جب یہ سوچا گیا کہ یہ تو چلا جائے گا، اس کی تو کوئی اولاد ہی نہیں ہے، تو پھر رب العالمین نے فرمایا تم کیا جانو کہ اس مشن کو میں کیسے چلاؤں گا، میں نے اس آخری نبی کو ایک ایسی بیٹی دی ہے کہ جس کی اولاد میں اس کو پہچان لو. اس لیے میرے رسول پاک نے فرمایا تھا لوگو، یہ میری بیٹی فاطمہ ہے. من عرفہا فقد عرفہا ومن لم یعرفہا، جو اس کو نہیں جانتا وہ اس کو جانے. ہی روحی اللتی بین جنبی، یہ میری وہ روح ہے جو میرے دو پہلوؤں کے درمیان ہے. تو احباب گرامی، کیوں کہا کہ اس کو پہچان لو؟ معرفت زہرا کیوں ضروری تھی؟ اور اسی لیے کہا کہ میری بیٹی عام اس روئے زمین کی انسانی عورت نہیں ہے، حورا و انسیہ سے یہ عورت کے شکل میں ہے، لیکن اللہ نے اس کو عورت کا روپ دے کے وہاں سے جنت کی حور بھیجا ہے یہاں پر. جب وہ اس دنیا کی ہے نہیں تو آئی کیوں؟ یہ سمجھانا مقصود تھا. آئی اس لیے کہ اس دنیا والوں کو ضرورت پڑنا تھی، اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے حسن کی ضرورت تھی، حسین کی ضرورت تھی، اور پھر زین العباد کی ضرورت تھی، حسن عسکری اور مولا مہدی کی ضرورت تھی، بغداد والے کی ضرورت تھی، اجمیر والے کی ضرورت تھی، پیر مہر علی کی ضرورت تھی. تو اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے مالک لم یزل نے، اس خداوند لم یزل نے اپنے محبوب کو کوثر کی صورت میں وہ بیٹی عطا فرمائی کہ جہاں سے رہتی دنیا تک اس عقیدہ ختم نبوت کے محافظ اسی خون میں پوری تاثیر کے ساتھ آتے رہیں گے. اور یہ اعزاز الحمدللہ آج بھی پورے آب و تاب کے ساتھ اس درگاہ مقدسہ گولڑا شریف کو حاصل ہے. میری دعا ہے کہ یہ آستان سلامت رہیں اور سجادگان سلامت رہیں، اور یوں ہی شریعت و طریقت کے ساتھ یہ پودا اپنا پھل دیتا رہے. وما علی الا البلاغ المبین. قبلہ شاہ صاحب نے لاجواب خطاب فرمایا، عنوان کے مطابق خطاب فرمایا اور ماحول کے مطابق خطاب فرمایا. برطانیہ کی سرزمین سے آج کی اس کانفرنس کے لیے خصوصاً تشریف لائے ہمارے قابل قدر لائق صد احترام مہمان گرامی سید السعادات، فخر السعادات، محقق اسلام، فدائے آل ابا. میں نے حضرت قبلہ گیلانی صاحب کے لیے یہ لفظ بولا تھا کہ وہ مبلغ ہیں مودت آل ابا کے، اور اب جو ہستی آپ سے مخاطب ہونے لگی ہیں وہ خود سید ہیں، آل رسول ہیں، بخاری سعادات ہیں،
لیکن یہ سید ہو کر فدائے آل ابا ہے. میری مراد محقق اسلام استاد العلماء قبلہ پیر سید زاہد حسین شاہ صاحب برمنگھم سے، برطانیہ سے خصوصاً تشریف لائے. میں آپ کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور آپ کی خدمت میں عرض گزار بھی ہوں کہ آج کی اس عظیم الشان کانفرنس کے شرکا سے آپ خطاب فرمائیں. حضرت قبلہ شاہ جی کا آپ نے بھرپور زوردار اور جوش کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، ولولے کے ساتھ، محبت کے ساتھ آپ نے استقبال کرنا ہے ایک بزرگ سید زادے کا. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیداری، نعرہ ہوشیار، تاجدار ختم نبوت. جو سٹینڈ ہے وہ بڑا دور ہے، ابھی ابھی وہ پروگرام بنا رہے ہیں کہ سٹینڈ لے کے آئیں گے، نیت کر رہے ہیں، ارادہ کر رہے ہیں، لیکن ان کا یہاں لانے تک آپ نے زور کے ساتھ اس نعرے کا جواب دینا ہے، تاجدار ختم نبوت. دیکھیں آپ زور لگائیں گے تو وہ سٹینڈ لے کے آئیں گے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. دھوم پڑ جائے ہر طرف، اس نعرے کا جواب ذوق اور دھوم کے ساتھ دیجئے، تاجدار ختم نبوت. دو دفعہ جواب دینا ہے، زندہ باد زندہ باد، دو دفعہ کہنا ہے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. آستانہ عالیہ گولڑا شریف، آستانہ عالیہ گولڑا شریف. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسوله النبی الامین الکریم و نحن علی ذلک من الشاہدین و الشاکرین والحمد للہ رب العالمین. حمد و صلات کے بعد سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں زیب سجادہ آستانہ عالیہ میریہ نصیریہ گولڑا شریف حضرت قبلہ سید غلام نظام الدین شاہ صاحب مدہ ذل العالی کا کہ انہوں نے مجھے بار دیگر یہ عزت عطا فرمائی، مجھے حکم دیا آج ایک بار پھر رئیس المجددین اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے محافظ حضور سیدنا قبلہ پیر میرے شاہ صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کا مجھے موقع میسر آیا. حضرت قبلہ عالم، بعض حضرات وہ ہوتے ہیں جن کو خاص مقام کے لیے
خاص مقصد کے لیے پیدا کیا جاتا ہے. ہر کسیرہ بیر کار ساختن، ہر ایک کو ایک خاص کام کے لیے پیدا کیا جاتا ہے اور وہ اپنی زندگی میں اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچاتے ہیں. عرض کرنے سے پہلے خواجہ خواجگاں عطا الرسول ہند الولی حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک رباعی ہے. آپ ارشاد فرماتے ہیں کارے کے حسین اختیار کر دی. فرماتے ہیں اے حسین آپ نے وہ کام اختیار کیا در گلشن مصطفیٰ بہارے کر دی. آپ نے سرکار کے گلستان میں بہار کر دی. اب کوئی بھی یزید زمانہ اس بہار کے اندر خزاں نہیں لا سکتا. آگے فرماتے از ہیچ پیمبراں نہ آمدی کار، از ہیچ پیمبراں نہ آمدی کار، واللہ اے حسین آ کارے کر دی. آپ فرماتے ہیں کہ ہم انبیاء کرام کی تاریخ میں دیکھتے ہیں بحیات قضائیہ جس طریقے سے آپ نے قربانی پیش کی، تاریخ ہمیں نہیں بتاتی کہ انبیاء کرام کی زندگی میں ایسی ضرورت آئی ہو اور اصل انبیاء کرام کی زندگی میں ایسا موقع ہی میسر نہیں آیا، وہ حالات ہی پیدا نہیں ہوئے. اگر آتے تو یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کے نبی تھے. لیکن فرماتے ہیں تاریخ پر غور کرتے ہیں ہمیں انبیاء کرام کی تاریخ میں اس طرح کی ابتلا نظر نہیں آتی، اور مقصد یہ تھا کہ سرکار دین لائے تھے، صحابہ اکرام نے اس دین کی حفاظت کی، امام عالی مقام نے اس دین کو بچایا. بعض مخصوص افراد کسی کام کے لیے ان کو پیدا کیا جاتا ہے، کسی کام کے لیے ان کی تربیت کی جاتی ہے. ایک اور بات عرض کرتے چلوں، ابو حیان اندلسی، آپ نے اپنی تفسیر میں سورہ اقرا کے آغاز میں ایک بات لکھتے ہیں. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ سیدنا حضرت ابو طالب علیہ السلام حضور کے دولت قدہ میں حاضر ہوتے ہیں. حالت یہ تھی کہ سرکار مصلی امامت پر تشریف فرما تھے، سیدہ کائنات، خاتون قیامت، ملکہ دو جہاں حضرت سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا آپ کی آپ پیچھے کھڑی ہیں، حضور مولا کائنات بھی پیچھے کھڑے ہیں، فریضہ نماز ادا کر رہے ہیں. سیدنا حضرت ابو طالب علیہ السلام کے ساتھ آپ کے صاحبزادے سیدنا حضرت جعفر طیار علیہ السلام موجود تھے. حضرت ابو طالب فرماتے ہیں کہ یا جعفر قم علی جنب اخی، اے جعفر تم بھی اپنے بھائی کے پہلو میں کھڑے ہو جاؤ. حضرت جعفر طیار نے حیل و حجت کے بغیر سب کے اندر شامل ہو گئے. جب نماز سے فارغ ہوئے تو سیدنا حضرت ابو طالب علیہ السلام فرماتے ہیں انا علیاً و جعفراً ثقتی، آپ فرماتے ہیں کہ میں میرے یہ دو بیٹے ہیں کہ جن پر میں بھروسہ کر سکتا ہوں، جن پر میں اعتماد کر سکتا ہوں. اندا ملم زمانے وال کرا بھی، جب مشکل وقت آ جائے تو اس وقت ان بیٹوں پر میں اعتماد کر سکتا ہوں. اور آگے فرماتے ہیں لا تخذل النبی، ہاں آگے فرماتے ہیں کہ صرف یہ دو نہیں، لا یخذل النبی من کان من نسبی، آپ فرماتے ہیں خود لا اخذل النبی ولا یخذلہ من یکون من نسبی،
آپ فرماتے ہیں میں بھی نبی کو کسی میدان میں تنہا نہیں چھوڑوں گا, اور جس کا تعلق میرے نسب سے ہے جب بھی کبھی ایسا موقع آیا تو جو میری اولاد ہے وہ کبھی اس فریضے سے پیچھے نہیں رہ سکتی. اور آگے فرماتے ہیں کہ جعفر اے علی لا تخذ النبی ابن عمکما, کہ اے جعفر اے علی اس نبی کو تنہا نہیں چھوڑ رہا, اس لیے کہ صرف نبی نہیں ابن عمکما یہ تمہارے چچا کے بیٹے ہیں, من بینہم من امی و ابی, فرماتے ہیں کہ میرے جتنے بھائی ہیں ان میں حضرت عبداللہ وہ تھے جو ماں کی طرف سے بھی میرے سگے بھائی تھے اور باپ کی طرف سے بھی سگے بھائی تھے. آپ نے فرمایا لا اخذ النبی, میں نبی کو کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا, ولا یخذلہ, اور وہ بھی کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا, من یکون من نسبی, جس کا تعلق میرے نسب سے ہے. پھر تاریخ نے بتایا ایک وقت آیا میدان کربلا میں, اس وقت میدان کربلا میں خانوادہ سعادت سے صرف ابو طالب کی اولاد جاتی ہے, یا وہ اولاد علی تھی یا اولاد جعفر طیار یا اولاد عقیل, یعنی جتنے افراد میدان کربلا میں خانوادہ رسول اللہ سے شہید ہوئے ان سب کا تعلق حضرت ابو طالب سے تھا. تو آپ نے اس بات کو نبھا کر چھوڑا. اور پھر اور بات عرض کرتا ہوں, علامہ ابو الفرج اصفہانی, آپ کی کتاب ہے مقاتل الطالبین. طالبین کا معنی کیا ہے؟ یعنی وہ افراد کے جن کا تعلق حضرت ابو طالب کے نسب سے ہے, جو حضرت ابو طالب کے اولاد ہیں انہوں نے کہاں کا قربانیاں پیش کی. فرماتے ہیں کہ 35 افراد وہ تھے جو بنو امیہ کے دور میں, حضور کے دور سے لے کر بنو امیہ کے دور میں, جہاں اشاعت اسلام کے لیے اخیاء اسلام کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے. اور فرمایا کہ 79 تقریباً 79 اسی خاندان کے ابو طالب کی اولاد سے وہ فرد تھے کہ جنہوں نے بنو عباس کے دور میں الائے کلمۃ الحق کے لیے جان کو ہتھیلی پر رکھ کر میدان کارزا میں گئے اور جام شہادت نوش فرمایا. اور یہ اس دور کی بات ہے, چونکہ ابو الفرج اصفہانی وہ 310 یا 315 میں انتقال ہوتا ہے, یہ اپنے دور کی بات کرتے ہیں. اور پھر آگے دیکھتے ہیں, وہ تصوف کا میدان ہو یا میدان کارزار ہو, ہمیں جو سر فہرست نظر آتے وہ ابو طالب کی اولاد نظر آتی ہے. کبھی علی ہمدانی کی صورت میں کشمیر میں پہنچے, کبھی معین الدین کی شکل میں ہندوستان کو ہلکا بگوش اسلام کیا, کبھی قطب الدین بختیار کاکی کی شکل میں, کبھی حضرت نظام الدین واؤ بلائی کی شکل میں, کبھی علاؤالدین صابر کلیر کی شکل میں وہ افراد. اور پھر حضرت قبلہ عالم پیر میر علی شاہ, جب بھی اسلام پر نازک وقت آیا, عظمت رسول کے تحفظ کا وقت آیا, اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ سر پر کفن باندھ کر موت کو گلے لگانے کے لیے جس خاندان کے افراد ہر میدان میں تیار ہوئے وہ صرف بنو فاطمہ کی اولاد نظر آتی ہے. اور یہاں ایک اور بات بھی, میرے سابقہ قبلہ شاہ صاحب ان سے اقتصاب فیض کرتے ہوئے کلام پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے انا تعینا کل کوثر, کوثر کی بہت ساری تفاسیر ہیں, بالخصوص حنفی حضرت نظام الدین نیشاپوری کلام پاک کی تفسیر لکھی, اس تفسیر کے اندر آپ فرماتے ہیں کہ کوثر سے مراد خاتون جنت ہیں. اور ان کے علاوہ برہان الدین بقائی اور تفسیر عادل, بہت ساری تفاسیر ہیں کہ جنہوں نے لکھا کہ کوثر سے مراد حضرت خاتون جنت ہیں, اللہ تعالیٰ بتانا چاہتا ہے جس کی بیٹی خاتون جنت ہو وہ مقتون نسل کیسے ہو سکتا ہے,
اس کی نسل منقطع کیسے ہو سکتی ہے؟ اسی لیے سرکار نے ارشاد فرمایا تھا کہ کلو بنی امن ینتمون الی سباتہم، ہر عورت کی اولاد وہ اپنے سسرال کی طرح منسوب ہوتی ہے، ما ادا فلد فاطمہ، ما سوائے میری فاطمہ کی اولاد کے. فرمایا کہ انا ابوہم و سباتہم، باپ بھی ان کا میں ہوں، اسبا بھی ان کا میں. جب مرزے کا دور آیا اس نے ناموس رسالت پر قدغن لگانے کی کوشش کی، ڈاکہ زنی کی کوشش کی. اس وقت ہندوستان علماء سے لبریز تھا، اہل تشیع کے اندر بڑے بڑے علماء موجود تھے، اہل حدیث کے اندر بڑے بڑے علماء موجود تھے، بلکہ قادیاں کے قریب زیادہ مرکز انہی کا تھا. دیوبند کے اندر بڑے بڑے علماء تھے، اہل سنت کے بڑے بڑے علماء تھے، لیکن وہ چیختا رہا چلاتا رہا اور مقابلے کا چیلنج کرتا رہا، کوئی مقابلے میں نہ آیا. اس لیے کہ عظمت رسول اللہ کی بات تھی، اور ابو طالب نے یہ کہا تھا کہ جب وقت آئے گا کوئی اگر آگے بڑھے یا نہ بڑھے، لیکن میری نسل سے جو ہوگا وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا. تو حضرت پیر میر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ اس فریضے کو ادا کرتے ہوئے پھر اس میدان میں اترے، اور ایسا اس کو خائب و خاسر کیا، ایسا اس کو ذلیل و رسوا کیا کہ قیامت تک کے لیے وہ سرنگون ہے. آج تک مرزیوں کا سر اس بات سے شرمندہ ہے کہ چاہے وہ اس کو بڑا کہیں لیکن قبلہ عالم کے مقابلے میں آنے کی وہ جرت نہ کر سکا. اور پھر جو آپ نے تقریرا نہیں تحریرا بھی جو اس کا مقابلہ آپ نے کیا، وہ بھی ہمیں جتنی کتابیں مرزیوں کے رد میں لکھی گئی کسی کتاب کے اندر وہ بات ہمیں نظر نہیں آتی جو آپ کی بات حضرت شمس الہدایہ کے اندر یا سیف چشتیائی کے اندر آپ نے ایک ایک مرزے کے استدلال کا رد کیا اور قرآن و حدیث سے اس کو غلط ثابت کیا، میں یہ سمجھتا ہوں. اور پھر حضور نے بھی فرمایا تھا کہ انی تارکم فیکم ثقلین، میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب اور اطاعتی اپنی اہل بیت. اور فرمایا کہ لن یتفرقا حتی یرد علی الحوض، یہ کبھی متفرق نہیں ہوں گے یہاں تک کہ حوض کوثر پر مجھ پر آ جائیں گے. بتانا یہ تھا کہ میری فاطمہ کی اولاد میں، میری ذریت میں ہر دور میں کچھ ایسے افراد رہیں گے کہ جب کبھی اسلام پر افتاد آئے گی، جب کبھی ایسا وقت آئے گا تو اس وقت مقابلے میں کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے، ایک آگ کے حق کریں گے، ابطال باطل کریں گے اور باطل کا منہ کالا کریں گے، اور اللہ تعالیٰ پھر ان کو فتح ہو کامیابی عطا فرمائے گا. تو اصل میں عرض کر رہا تھا کہ ہر کسیرہ کا بیر کار ساختن، عنوان کے لیے میں نے آیت پڑھی تھی، اس پر مجھے بہت ساری باتیں عرض کرنی تھی، بہت ساری باتیں. جہاں ارشاد ہوتا ہے کہ مر رجالکم، تو اس میں بھی مجھے کچھ عرض کرنا تھا، پھر کبھی موقع ملا. یہ جو اضافت نہیں ہوتی، اضافت تین کام کے لیے آتی ہے، یا اضافت تعریف کے لیے آتی ہے، یا تخصیص کے لیے آتی ہے، یا تخفیف کے لیے آتی ہے. جب کوئی نکرہ معرفے کی طرف اگر منصوب ہو، اضافت ہو، تو وہ معرفہ بن جاتا ہے، اور کبھی تخصیص مراد ہوتی ہے. تو یہاں جو اضافت ہے وہ تخصیص کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ما کان محمد، فرما ما کان محمد ابا احد من رجالکم، رجال یہ مضاف ہے، کم مضاف الیہ، اور یہ اضافت تخصیص کے لیے ہے. بتانا یہ ہے کہ من رجالکم لا من رجالہ، وہ ابوت کی جو نفی ہے وہ اس ابوت کی نفی ہے جو حرمت مساہرت ثابت کرتی ہے. فرمایا کہ یہ تم میں سے جو مرد ہے، چاہے وہ ذکورت ہو یا رویلیت ہو، فرمایا لیکن یہ جو اضافت ہے تخصیص کے لیے، فرمایا کہ من رجالکم تم میں سے کسی مرد کے باپ میں نہیں ہے، تخصیص ہے. فرمایا کہ یہ مطلب نہیں لا من رجال ہی، یہ اپنے رجال کے باپ ہیں، حسن بھی ان کے بیٹے ہیں، حسین بھی ان کے بیٹے ہیں. اور پھر وہ بہت ساری باتیں عرض کی جا سکتی ہیں،
یا رسول. آج کا جو عنوان ہے یہ عبارت النس کا مفہوم کیا ہے اور اشارت النس کا مفہوم کیا ہے اور سرکار کی ختم نبوت کا ثبوت وہ کس طریقے سے، پھر کبھی موقع ملے گا عرض کریں گے. آج کے لیے اتنا کافی ہے جو میں نے چند کلمات حضرت قبلہ عالم پیر میرشاہ شاہ صاحب گولوی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں، ان کے دربار میں اور ایک دریوزہ گر کی حیثیت سے ان کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا، تاکہ ان کی نظر کرم ہم پر بھی ہو، ہم بھی ان کے فیضان سے مستفید ہوں. اور میرا یہ آنے کا مقصد صرف حضرت کا فیضان حاصل کرنا ہے، حضرت کے دربار عالیہ کی زیارت کرنی تھی، وہ مجھے اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی. اور اس سلسلے میں حضرت یمین الدین برکت العلماء علامہ برکات احمد صاحب چشتی، انہوں نے خاص طور پر جناب میرا کوئی دن نہیں چھوڑا جب حکم نہیں فرمایا کہ آپ کو آنا ہے، اور پھر جامی صاحب کا آرڈر تھا. آپ بڑے پیار کرنے والے، محبت کرنے والے، شفقت کرنے والے، ان سے دیرینہ تعلق ہے. اور پھر جو بڑے لوگ ہیں نا، بڑے لوگ، ان کی عادات بھی بڑی ہوتی ہیں، ان کا مقام بھی بڑا ہوتا ہے. پھر میں انکار نہ کر سکا، طبیعت کی ناسازی کے باوجود جو کچھ مجھے کرنا پڑا وہ کیا میں آیا. میرا آنے کا مقصد صرف حاضر تھا. آپ فرماتے اب تو جاتے ہیں محفل سے امیر، پھر ملے گا اگر خدا لایا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، لاجواب قبلہ شاہ جی نے خطاب فرمایا ہے، قیمتی موتی عطا فرمائے ہیں اس پاک مقدس درگاہ میں. ہم سب سادات کرام علماء دعا گو ہیں کہ اللہ کریم آپ کو سلامت باکرامت رکھے. نماز عصر کے اذان کے لیے فقط 5 منٹ باقی ہیں. میں ملتمس ہو رہا ہوں دربار عالیہ داتا گنج بخش علی حجویری لاہور کے خطیب، داتا صاحب کی مسجد کے عظیم الشان خطیب حضرت علامہ مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب، آپ اسٹیج پر تشریف لائیں. اور چند منٹوں میں اطراف میں اذانیں شروع ہو گئی ہیں، لیکن میں چاہوں گا کہ چند منٹوں میں آپ اپنا پیغام دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے قبلہ شاہ صاحب نے اپنی نیاز مندی، عقیدت اور محبت کا اظہار فرمایا ہے، میں بھی انہیں کی اقتداء میں حضور سیدنا اعلی حضرت پیر سید مہر علی شاہ قدس سرہ العزیز اور پھر ان کی وساطت سے تمام سادات عظام اور بالخصوص حضور جانشین چراغ گولڑا پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، محترم المقام عزت مآب حضرت سید غلام نظام الدین جامی حفظہ اللہ کے حکم پر اور اس سعادت کے پانے کے لیے حاضر ہوا ہوں. مجھے جتنا وقت ملا ہے میں اس سے چند سیکنڈ پہلے ہی اپنی معروضات ختم کر دوں گا. صرف ایک بات عصر حاضر کے تقاضوں میں عرض کرتا ہوں کہ آج دور جدید ہے، ہر انسان اور نئی نسل کا ہر جوان اپنی خواہشات اور اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے بہتر سے بہتر چیز کی جستجو کرتا ہے، تلاش کرتا ہے. اس کے پاس اگر پرانے ماڈل کا فون ہو، جب نیا ماڈل آئے پہلے ماڈل کے فون کو چھوڑتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ میں جلد از جلد اگلے ماڈل کا فون خرید لوں. گاڑی کا نیا ماڈل آئے تو اس کے لیے بھی جستجو کرتا ہے کہ مجھے ہو سکے تو اگلے ماڈل کی گاڑی لے لوں. گھر کی چیزوں کے ڈیزائن، ٹائلیں، پردے، ضروریات زندگی، لباس، جوتے، وضع قطع، ہر چیز رہن سہن میں جدید سے جدید تر اور نئی سے نئی ایجاد کو پانے کی جستجو کرتا ہے. لیکن سوال یہ ہے امت مسلمہ سے، اغیار کا، منکرین عقیدہ ختم نبوت کا، کہ تم دنیا کی ہر چیز
نئی سے نئی تلاش کرتے ہو، اسے حاصل کرنے کی جستجو کرتے ہو، تمہیں لباس نیا چاہیے، تمہیں گاڑی نئے ماڈل کی چاہیے، تمہیں فون نیا چاہیے، ضرورت کی ہر چیز جدید چاہیے، لیکن مومنوں، غلامان مصطفیٰ، عشاقان مصطفیٰ، عشاق تاجدار ختم نبوت، ذرا یہ بتاؤ تو صحیح، ہر شے تمہیں نئی چاہیے لیکن جب دین کی بات آئے تو تم کہتے ہو نہیں قرآن وہی چاہیے، اہل بیت کی بات آئے کہتے ہو نہیں نسبت وہی چاہیے، دین کی بات آئے دین وہی چاہیے، نبی کی بات آئے تم کہتے ہو نہیں ہر شے قبول نہیں ہے لیکن نبی اب بھی وہی چاہیے۔ میں نے جدید کے مقابلے میں قدیم یا پرانا نہیں کہا، میں کیسے جرت کر سکتا ہوں، ہر شے تمہیں نہیں چاہیے، دین وہی چاہیے، کتاب وہی چاہیے، نصاب حیات وہی چاہیے، عقیدہ وہی چاہیے، نبی وہی چاہیے، اہل بیت صحابہ کی محبت وہی چاہیے۔ او بتاؤ تو صحیح وجہ کیا ہے، ہر شے نہیں مانگتے ہو، نبی وہی مانگتے ہو، دین وہی مانگتے ہو، نسبت وہی مانگتے ہو، عقیدہ وہی مانگتے ہو۔ جواب دیے دیتا ہوں اور وقت کی وجہ سے مختصر کیے ہوئے، بندہ نئی چیز کو تلاش اس لیے کرتا ہے، نئی چیز اس لیے حاصل کرتا ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ نئی چیز پرانی سے بہتر ہے، وہ نئی چیز اس لیے لیتا ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ نئی چیز پہلی سے بہتر ہے، اس کے اندر فوائد زیادہ ہیں، اس کے اندر بینیفٹس زیادہ ہیں، اس کے اندر میرے لیے سہولت کا سامان زیادہ ہے، اس کے اندر فیچر زیادہ ہیں، اس لیے وہ نئی چیز لیتا ہے۔ وہ ظالمو، تم نے کب سمجھ لیا ہے دین وہی اس لیے چاہیے، اس دین جیسا کوئی اور دین نہیں ہے، نبی اس لیے وہی چاہیے، اس نبی جیسا کوئی اور نبی نہیں ہے، عقیدہ اس لیے چاہیے، اس عقیدے جیسا کوئی اور عقیدہ نہیں ہے، حضور کی آل کی غلامی اس لیے چاہیے کہ اس غلامی جیسی کوئی اور غلامی نہیں ہے، اور پھر عقیدہ ختم نبوت پہرا دینا اس لیے ضروری ہے کہ اس عقیدے جیسا کوئی اور عقیدہ نہیں ہے، اور پھر ہم کسی اور کی طرف نظر اٹھا کے دیکھیں تو دیکھے کیوں، کسی اور کا سوچیں تو سوچے کیوں، کسی اور کا خیال دل میں لائیں تو لائیں کیوں، کہ اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میری سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی۔ اور میرا ایک جملہ ہے، حضور فیض عالم کی نظر کر کے اہل بیت کی قدموں میں نظر کرتا ہوں، کہ ہمیں تو آج تک لاہور والے علی کی سمجھ نہیں آئی، علی حجویری، ہمیں ہزار سال گزرنے کے بعد لاہور والے علی کی سمجھ نہیں آئی، نجف والے علی کی سمجھ کسے آ سکتی ہے، اور جو مرکز و منبع و محور ہے وہ مدینے والے نبی کی سمجھ کسے آ سکتی ہے۔ اور میں تو اپنا ذوق لیا کرتا ہوں، دنیا تاجدار گولڑا آپ کو مہرے علی کہتی ہے، اور مہرے علی اس وقت تک مہرے علی نہیں بنتا جب تک مہرے علی نہ لگ جائے، مہرے علی لگتی ہے تو مہرے علی بنتا ہے۔ آج بھی جسے کامیابی چاہیے، سرفرازی چاہیے، عزت چاہیے، وہ کل بھی غلامی اہل بیت میں تھی، آج بھی غلامی آزان، اور اس کے بعد نماز ہونی ہے، نماز کے بعد دوسری نشست کا آغاز ہوگا، صف بندی فرما، اذان، صف بندی، صف بندی، صفے بنا لیں، اشهد ان محمدا رسول الله،
على الفلاح.
آمین. بے رحمت یا سب دوستوں سے گزارش ہے کہ واپس آپ اپنی اپنی جگہ پر تشریف لے جائیں. کانفرنس کی دوسری نشست کا آغاز ہوگا. سب دوستوں سے میں ملتمس ہوں کہ آپ سب واپس اپنی نشستوں پر تشریف لے جائیں. مغرب تک دوسری نشست ہے. مغرب کے بعد جیسا کہ میں نے شروع میں اعلان کر دیا تھا، مغرب کے بعد حضور اعلیٰ کے مزار پر انوار پر سادات کرام، علماء، مشائخ گل پاشی کریں گے. دوستوں سے گزارش ہے کہ سارے اپنی اپنی جگہ پر تشریف لے جائیں. نعرہ تکبیر، یار نعرہ ذوق کے ساتھ لگائیں، بہت عظیم و شان اجتماع ہے. جہاں تک میری نگاہ پہنچ رہی ہے الحمدللہ ہر طرف شمع رسالت کے پروانے موجود ہیں. ذوق کا مظاہرہ کریں اور اپنی جگہ پر بیٹھیں. سارے دوست بیٹھ جائیں اور انتظامیہ جہاں بٹھا رہے ہیں آپ ان کے ساتھ تعاون کریں. یہ وردی والے دوست جہاں جس کو بٹھاتے ہیں وہاں بیٹھے. پہلی صفوں میں سادات کرام نے بیٹھنا ہے، علماء نے بیٹھنا ہے. جو پہلی صف ہے وہاں پر سادات بیٹھتے ہیں، علماء بیٹھتے ہیں. اب جو جن کو دوست اٹھا رہے ہیں وہ اٹھ کر پیچھے چلے جائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. میں دوسری نشست کا پہلا خطاب میں عرض گزار ہوں. استاذ العلماء والفضلاء، بہترین استاذ، بہترین مدرس، بہترین خطیب، اور بالخصوص حضور نصیر ملت، چراغ گولڑا، سیدی و سندی، پیر سید اشہ نصیر الدین نصیر رحمت اللہ تعالی علیہ کے فیض یافتہ اور آپ کے منظور نگاہ، میری مراد حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اشفاق سعیدی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ کی خدمت میں میں عرض گزار ہوں کہ آپ سٹیج پر تشریف لائیں اور اعزاز پذیرائی عطا فرمائے. اور اللہ تبارک و تعالی جل شانہ ہمیں اس آستانِ عرش نشان سے ہمیشہ